अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं अब्बास अली ऑफिशियल। नाजरीन, आज एतजाज अहसन ने इस चीज़ को क्लियर कर दिया कि जो नया लॉ फेक न्यूज़ के हवाले से और डिसइंफॉर्मेशन के हवाले से लाया गया है वो किस सूरत हाल में आपके ऊपर इम्प्लीमेंट होगा और वो क्यों लाया गया, उसकी वजूहात क्या हैं और उससे किन चीज़ों पर बेनिफिट होगा और किन लोगों को उस कानून का नुकसान होगा। उन्होंने बताया है कि ये लॉ 2016 में बनाया गया था, बस उसमें कुछ चीज़ें चेंज की गई हैं और वो चीज़ें यही चेंज की गई हैं नाजरीन कि फेक न्यूज़ से मुराद ये नहीं है कि अगर एक जगह पर 300 लोग मौजूद थे और एक सहाफ़ी ने बता दिया वहां पर 100 लोग मौजूद थे तो ये फेक न्यूज़ है, इस पर उसके खिलाफ सजाएं होंगी, ऐसा कुछ नहीं है। अलबत्ता कुछ ऐसी चीजें जैसी कि आजकल ऑडियो कॉल्स लाई जा रही हैं, आजकल कुछ वीडियो स्कैंडल आ जाते हैं जिनका सिरे से कोई वजूद नहीं होता और वो किसी शख्स को स्पेशली बेनिफिट देने के लिए या किसी शख्स की जात को या किसी इदारे को स्पेशली नुकसान देने के लिए एक माइंडसेट बना के ये काम किया जाता है, वो फेक न्यूज है और उस पर जो है कानून हरकत में आएगा। उसके लिए 5 साल तक सजा भी हो सकती है और उसके लिए जुर्माना भी जो आयद किया गया वो भी हो सकता है। लेकिन ये कानून पहले से मौजूद था और अगर ये कानून बनाया गया है और इस कानून पर अमल किया जा रहा है तो ये बहुत अच्छा है और ये होना भी चाहिए, क्योंकि ये इस तरह की फेक न्यूज जो है वो मुल्क के लिए, इदारों के लिए वो प्रॉब्लम पैदा करती हैं और इसका बहुत बड़ा इफेक्ट हम बहुत सी चीजों पर आता है। कौमी लेवल पर मुल्क को नुकसान होता है, मुल्क की इमेज खराब होती है जब इस तरह की फेक न्यूज दी जाती हैं, चाहे वो अदालतों के बारे में हो, चाहे वो गवर्नमेंट के बारे में हो, चाहे वो अपोजिशन के किसी लीडर में या किसी भी और इदारे के बारे में हो जो फेक न्यूज हो। लेकिन बाज़ औक़ात सहाफ़ियों से या किसी भी शख्स से कोई डिसइंफॉर्मेशन आ जाती है, मतलब गलती से ऐसी न्यूज आ जाती है, तो उस सूरत हाल में ये कानून इम्प्लीमेंट नहीं होता। उसकी वजूहात ये हैं कि वो जाकर जब कोर्ट में ये चीजें जाती हैं तो वो जब सारा केस खुलता है तो उसमें पता चल जाता है कि फेक न्यूज किस तरह बनी है, ये किसी एक शख्स को फायदा पहुंचाने के लिए बनाई गई है या गलती से किसी सहाफी से कोई इस तरह की न्यूज बन गई है, तो इस सूरत हाल में ये लॉ इम्प्लीमेंट होगा। इसके साथ साथ नाज़रीन मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत सरगर्म है और सारी जमातें तकरीबन इस वक्त इमरान खान को गिराने के लिए काम कर रही हैं। अपोजिशन की जमातें, मौलाना फजलुर रहमान साहब वो तो शुरू से ही कोशिश कर रहे हैं और मुस्लिम लीग नून चूंकि उसको बहुत नुकसान हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में रहते हुए और उनके ऊपर बहुत से केसेस बने, उनको बहुत ज्यादा सबसे ज्यादा प्रॉब्लम का सामना मुस्लिम लीग नून को करना पड़ा, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को करना पड़ा। मौलाना फजलुर रहमान तो चूंकि उनको आदत थी पार्लियामेंट में रहने की और पार्लियामेंट की इंजॉयमेंट की, तो इस बार वो उनके पास ये इंजॉयमेंट नहीं है, तो इसलिए वो भी बहुत सरगर्म है और वो भी कहते हैं इस हुकूमत को हटाया जाए। अच्छा, अब यहां पर सवाल ये पैदा होता है कि आम अवाम ये चीज सोचे कि जरदारी साहब कितनी बार इनकी पार्टी इस मुल्क पर हुकूमत कर चुकी है, कमोबेश 3 बार, मुस्लिम लीग नून कितनी बार कर चुकी है, 3 बार, और देखें कि अभी हालात क्या हैं, सिचुएशन क्या है, मुल्क के ऊपर कर्जे कितने चढ़े हैं, मुल्क के हालात कितने खराब हुए। इमरान खान का ये फर्स्ट टाइम है, मानते हैं कि इमरान खान और इमरान खान की टीम उस तरीके से काम नहीं कर पा रही जिस तरीके से उनको करना चाहिए, लेकिन एक बार नहीं 1000 बार ये सोचना चाहिए कि अगर इमरान खान की गवर्नमेंट गिरा दी जाती है अदम एतमाद के जरिए या आने वाले इलेक्शन में या किसी भी तरीके से, तो अब जरदारी साहब से या नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ से ये एक्सपेक्टेशंस रखेंगे कि वो हमारे मुल्क के मसाइल को हल करेंगे और हमारे जो अवाम के मसाइल हैं वो खत्म करेंगे। तो ये भी एक वो हिसाब है कि जैसे कबूतर के पीछे बिल्ली आ जाती है तो वो अपनी आंखें बंद कर लेता है कि शायद अब बिल्ली मुझे नहीं खाएगी और मेरी मौत जो आने वाली है उससे मैं बच जाऊंगा। तो ये वही सूरत हाल होगी मेरे नजदीक। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि चौधरी बरादरान ने बड़ी अच्छी बात की है कि हम ये चाहते हैं कि कोई भी पार्टी जो भी आ रही है और अगर अदम एतमाद लाते हैं या हम किसी भी सूरत में किसी भी शख्स का किसी भी पार्टी का साथ देते हैं तो वो इस सूरत हाल में हो कि वो इमरान खान से बेहतर तरीके से इस गवर्नमेंट को चलाए और अवामी मसाइल जिसमें महंगाई, करप्शन और उसके साथ साथ ये बहुत बड़ा मसला बेरोजगारी है,
جو ان چیزوں کو کام کرنے کے لیے اپنی کوئی طریقہ کار بتائے کہ میں کس طریقے سے ان مسائل کو حل کروں گا تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ویسے آج زرداری صاحب کے ساتھ وہ بھی میٹنگ کر رہے ہیں، پہلے بھی ہو چکی ہے ان کی، اس کے علاوہ شہباز شریف کی پارٹی مسلم لیگ نون وہ بھی ہے، اور مولانا فضل الرحمان بھی زرداری اینڈ کمپنی سے مل رہے ہیں، اور یہ سب لوگ آپس میں اتحاد بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن جو صورتحال، جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، عدم اعتماد لانے کی باتیں جو چل رہی ہیں، اب آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ دوسری طرف عمران خان روس کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، روس کا دورہ کر رہے ہیں بلکہ، اور وہاں پر وہ پاکستان کے لیے کیا کرتے ہیں، پاکستان کی کیا بات کرتے ہیں، اور روس سے کون سے معاہدے کر کے آتے ہیں جس سے پاکستان کو بینیفٹ ہوگا۔ اس وقت جو روس اور یوکرین کی بھی آپس میں جنگ چھڑی ہوئی ہے یا جنگ چھڑنے والی ہے، جو حالات وہاں پر بھی خراب ہیں، اس کے حوالے سے کیا ہوتا ہے، اور عمران خان اس سارے صورتحال میں اپنا کردار کہاں پہ ادا کرتے ہیں، اور پاکستان کس پوزیشن پہ کھڑا ہے پوری دنیا کے میں جو صورتحال چل رہی ہے، اور یوکرین اور روس میں جو کشیدگی بڑھ رہی ہے، اس کشیدگی کے دنیا پر کتنے زیادہ ایفیکٹ ہو رہے ہیں، اور آف کورس پاکستان بھی اس سے متاثر ہو رہا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اپوزیشن اپنی پوری کوشش کر رہی ہے شاید، یا اپوزیشن صرف کوشش دکھا رہی ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں اور حکومت کو گرانا چاہتے ہیں۔ اپوزیشن کو دونوں صورتحال میں فائدہ ہے۔ اگر عمران خان کی حکومت چلی جاتی ہے پھر تو فائدہ ہے، عارضی طور پر انہیں نظر آئے گا، لیکن اگر عمران خان 5 سال پورے کرتے ہیں اس ٹیم کے ساتھ، تو اس ٹیم کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ مہنگائی پر کنٹرول نہیں کر پا رہے۔ مہنگائی بڑھے گی، جیسے عمران خان ہر مہینے جیسے بڑھ رہی ہے، بجلی کی پرائسز، پیٹرول کی پرائسز یہ بڑھتی جائیں گی، اور عوام کا اعتماد پاکستان تحریک انصاف پہ مزید کم ہوتا جائے گا، کیونکہ عمران خان سے حالات کنٹرول نہیں ہو رہے۔ اور دوسری طرف اگر عدم اعتماد آ جاتا ہے، اگر عمران خان کی حکومت گر جاتی ہے، تو گرنے کی صورت میں عارضی طور پر تو انہیں فائدہ ہوگا، لیکن اگلے آنے والے 1 سے 1.5 سال میں پاکستان تحریک انصاف بڑے اچھے طریقے سے اپنے اگلے الیکشن کی تیاری بھی کر سکتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف پھر شاید اپوزیشن کے لیے پرابلم دوبارہ سے پہلے کی طرح کھڑی کر سکے۔ لیکن مجھے جو صورتحال نظر آ رہی ہے، عدم اعتماد سے حکومت نہیں گرنے والی ہے، حکومت اپنے 5 سال کی ٹرم پوری کرے گی، اور اپوزیشن جلسے جلوس کرے گی، جیسے جلسے جلوس کر رہی ہے، جیسے زرداری صاحب اور بلاول اپنا کراچی سے سٹارٹ کر رہے ہیں، اور وہ پنجاب میں آئیں گے، اور پنجاب میں مسلم لیگ نون اور باقی جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کا استقبال کریں گی۔ اس طریقے سے اپوزیشن کی جماعتوں کی ایڈورٹائزمنٹ اچھی ہو رہی ہے، اور وہ اپنا ووٹ امپروو کرنے کے لیے کام کریں گے، اور آنے والے الیکشن تک پاکستان تحریک انصاف کی اگر حکومت رہتی ہے تو اپوزیشن اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ اس صورتحال میں اگر عمران خان مہنگائی پر کنٹرول نہیں کر سکتے، اس وقت ملک کے جو بڑے درپیش مسائل ہیں ان میں نمبر 1 مہنگائی ہے، نمبر 2 کرپشن ہے، اور کراچی میں جو حالات خراب ہو رہے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ وفاقی حکومت کی وہاں پر ایک بڑی تعداد میں MNAs موجود ہیں جو وہاں پر صورتحال خراب ہو رہی ہے، تو آنے والے ٹائم میں وفاقی حکومت نے وہاں پر جتنی سیٹیں نکالی ہیں ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں، کیونکہ کراچی میں صورتحال اس وقت اسٹریٹ کرائم بہت ہی تیزی سے بڑھ رہا ہے، اور اسٹریٹ کرائم بڑھنے کی وجہ سے کراچی میں حالات بہت کشیدگی کی طرف جا رہے ہیں۔ آنے والے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے کراچی سے اس وجہ سے بھی مشکل ہو سکتی ہے، اور پورے ملک میں جو بڑے مسائل ہیں اس میں مہنگائی اور بے روزگاری، یہ 2 اس وقت انتہائی بڑے مسائل ہیں جس پر پاکستان تحریک انصاف کنٹرول پانے میں ابھی بھی ناکام ہے۔ اور دوسری طرف قرضوں کے انبار جیسے پہلے بڑھ رہے تھے اسی طریقے سے بڑھ رہے ہیں، اور قرضوں کی نہ ختم ہونے والی ایک کہانی جیسے پہلے بھی تسلسل سے شروع تھی ابھی بھی شروع ہے۔ تو اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی آنے والا وقت مشکل ہے، اور اپوزیشن جماعتوں پر بھی باشعور عوام کا اعتماد کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ یہ وہ آزمائے ہوئے لوگ ہیں جو ایک بار پہلے آئے تھے اور پہلے انہوں نے کیا کیا، تو اگر دوبارہ آئیں گے تو پھر یہ عوام کے لیے کیا کریں گے۔ تو ایک جو سمجھدار بندہ ہے اس کے پاس ابھی عارضی طور پر یہی آپشن ہے کہ عمران خان کی گورنمنٹ کو مزید اور ٹائم دیکھا جائے کہ یہ کیا کرتے ہیں، لیکن صورتحال جو ہے، جو عمران خان کی کابینہ ہے، جو ان کی ٹیم ہے، یہ اتنی کوئی اچھی پرفارمنس نہیں دے رہی، اور اس ٹیم کے ہوتے ہوئے عمران خان کچھ بہت اچھا پرفارم اگلے آنے والے ٹائم میں نہیں کر رہے، تو اس وجہ سے اپوزیشن فائدہ اٹھائے گی۔ لیکن ابھی عدم اعتماد کی یہ جو باتیں چل رہی ہیں میڈیا پر، ہر طرف گہما گہمی ہے، یقین جانیے، اور میرا یہ ولاگ آپ اپنے پاس سیو رکھیے
کہ یہ مجھے کچھ ہوتا نظر نہیں آ رہا. مجھے لگ رہا ہے کہ عمران خان کی حکومت 5 سال پورے کرے گی، کیونکہ اپوزیشن کے جتنے بھی مطلب وہاں پر پارٹیاں ہیں ان کی ابھی تو میٹنگز چل رہی ہیں، لیکن پچھلے 15 سے 16 بار انہوں نے جو یہ پارلیمنٹ میں آئے، اس میں انہوں نے ڈیفرنٹ بلز کے اوپر اور ڈیفرنٹ چیزوں کے اوپر یہ یکجا نہیں ہو پائے. تو اس بار بھی مجھے یکجا ہوتے نظر نہیں آ رہے. ان کا جو ماضی ہے وہ بتا رہا ہے کہ مستقبل بھی ان کا اسی طرح ہی ہوگا اور حکومت 5 سال پورے کرے گی. البتہ عمران خان کے 2 ہی بڑی اپوزیشنز ہیں اور عمران خان کی 2 ہی جو ہے سب سے بڑے دشمن ہیں کہ مہنگائی اور بے روزگاری، اور یہ 2 چیزیں حکومت کے لیے بہت نقصان دہ ہیں. اور تیسرے نمبر پر بڑھتا ہوا قرضہ، جو قرض بڑھ رہا ہے یہ بھی اس حکومت کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. عمران خان کو اپنی پالیسیز بیٹر کرنی چاہیے اور اس صورتحال کو کنٹرول میں کرنا چاہیے. ایٹ لیسٹ مہنگائی کو یہاں پر روک لینا چاہیے تاکہ آنے والا ٹائم عمران خان اور عمران خان کی پارٹی کے لیے بہتر ثابت ہو سکے. ناظرین، آج کا ویلاگ یہاں ہی ختم کرتا ہوں. ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. عباس علی آفیشیل. تھینک یو. خدا حافظ.